روشنی کا سفر قرآن کی ایک عیات جو زندگی بدل دیتی ہے کبھی کبھی دل بدلنے کے لیے پورا قرآن نہیں صرف ایک عیات کافی ہوتی ہے اور ایک آنسو ریحان کی زندگی میں اب سکوت تھا اس نے اپنے دفتر کے شیشے والے کیبن کی جگہ ایک چھوٹا سا کمرہ بنا لیا تھا کمرے کے ایک کونے میں قرآن مجید رکھا تھا اور دوسرے کونے میں جائے نماز صبح کی اذان ہوتے ہی وہ خود کو اس آواز میں گم پاتا وہی آواز جو کبھی دور لگتی تھی اب دل کی دھڑکن بن چکی تھی ایک دن وہ قرآن کھولتا بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی اللہ کی رحمت سے امید نہ ہونا دیہان کے ہاتھ لڑز کے آنسو تیزی سے بہنے لگے یا اللہ کیا یہ ہدایت میرے لیے ہے اس نے سوچا میں نے کتنے گناہ کیے کتنی دوائیں توڑی کتنی راتیں غفلت میں گزاری پھر بھی اللہ کہہ رہا ہے امید نہ ہونا ریحان روتے روتے سجدے میں گیا اس نے کہا اے میرے پروردگار اگر تو معاف نہیں کرے گا تو کون کرے گا اگر تو مجھے قبول نہیں کرے گا تو میں کہاں جاؤں گا اسی لمحہ اس کے دل میں ایک حدیث گنجی اللہ اپنے بندوں کی توبہ سے زیادہ خوش ہوتا ہے جیسے کوئی مسافر اپنی گم شدہ اونٹنی کو ریگستان میں اچانک پالے صحیح بخاری میں ریحان نے محسوس کیا اللہ نے اسے ڈھونڈ لیا تھا دن گزر گئے ریحان کا طرز زندگی بدلنے لگا اب اس کے دن قرآن سے شروع ہوتے اور ختم ازگار پر وہ ہر نماز کے بعد سورج یاسین پڑھتا اور کہتا یہ وہ کلام ہے جو میرے دل کو صاف کر دیتا ہے ماں اکثر چپنے سے دروازے کے پیچھے کھڑی دیکھتی پھر مسکرا کر کہتی بیٹا میرا بیٹا جو کبھی دنیا کا عاشق تھا آج وہ قرآن کا عاشق بن گیا ریحان ماں کے قدموں میں بیٹھتا اور کہتا امی جب میں سجدہ کرتا ہوں تو دل کانپ جاتا ہے لگتا ہے اللہ سامنے ہے ماں بولی بیٹا یہی ایمان ہے جب دل اللہ کے خوف سے لرز جائے اور آنکھوں جس کے عشق سے بھیگ جائیں۔ ایک رات وہ مسجد میں بیٹھا ہوا تھا امام نے درس میں کہا اللہ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کے سے یاد دلاتا ہے تاکہ وہ واپس لوٹ آئے یہ جملہ ریحان کے دل میں بجلی کی طرح گرا وہ اپنے اندر کی آواز سننے لگا ریحان کیا تو واقعی لوٹ آیا یا ابھی بھی کچھ باقی ہے اس رات وہ اپنے دوست فرحان سے ملا جو ابھی تک پرانی زندگی میں گم تھا سرکٹ شراب اور مذاق ریحان نے نرمی سے کہا فرحان زندگی بہت چھوٹی ہے اگر ہم اللہ کی طرف نہیں پلٹے تو کیا بچ جائے گا فرحان ہنسا یار ریحان تو تو مولوی بن گیا ریحان نے مسکرا کر کہا نہیں میں بس اندھیرے سے نکل آیا ہوں اب چاہتا ہوں کہ تو بھی روشنی دیکھ لے فرحان نے ہنسی میں اڑا دیا لیکن ریحان کے الفاظ اس کے دل میں اتر گئے ایک ہفتے بعد فجر کے وقت ریحان کو فرحان کی کال آئی آواز لڑس رہی تھی ریحان میں رو رہا ہوں رات میں نے وہی آیات پڑھی جس کا تو نے ذکر کیا تھا اللہ کی رحمت سے نامید نہ, نہ ہونا ریحان خموش رہا پھر آہستہ سے بولا اللہ نے تجھے بھی ڈونڈ لیا فرحان یہ لمحہ ایسا تھا جیسے دو بھٹکے ہوئے دل ایک ہی روشنی میں واپس آ گئے ہوں ریحان نے اب اپنا یوٹیوب چینل بنا لیا عنوان رکھا نور ہدایت اور پہلی ویڈیو ریکارڈ کی قرآن کی گا یاد جس نے میری زندگی بدل دی ویڈیو میں وہ کہتا ہے میں ایک گناہ گار انسان تھا لیکن اللہ نے مجھے میوس نہیں ہونے دیا قرآن صرف کتاب نہیں بلکہ زندہ پیغام ہے جو آج بھی لوگوں کو زندہ کرتا ہے ویڈیو اپلوڈ ہوئی چند گھنٹوں میں ہزاروں لوگ دیکھنے کے لگے کمنٹس آنے لگے بھائی میں بھی رو دیا یہ آیات میری بھی زندگی بدل گئی اللہ تیرا اجر بڑھائے ریحان رونے لگا اسے احساس ہو گیا کہ اللہ نے اسے صرف خود کے لیے نہیں بلکہ دوسروں کو دکھانے کے لیے بھی بدلا ہے چند دن بعد ایک بزرگ نے ویڈیو دیکھی اور ریحان سے رابطہ کیا انہوں نے کہا بیٹا تم نے لوگوں کے دلوں میں قرآن کا پیغام زندہ کیا ہے لیکن یاد رکھنا ہدایت تمہارا کام نہیں بس پہنچانا تمہارا فرض ہے ریحان نے پوچھا پھر ہدایت کون دیتا ہے حضرت وہ بولا بے شک قرآن پاک میں ہے اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم جسے چاہو ہدایت نہیں دے سکتے بلکہ اللہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے ریحان نے کہا میں نے جان لیا میں صرف پیغام رسا ہوں ہدایت دینا میرے رب کا کام ہے اب وہ ہر جمعے کو مسجد کے نوجوانوں کو اکٹھا کرتا ان سے کہتا دوستو اگر زندگی میں کبھی ٹوٹ جاؤ تو سجدے میں گر جاؤ اگر امیر ختم ہو جائے تو قرآن کھول لو یوں نہ کہ میں نے اپنی امید اسی کتاب کے ایک لفظ میں پائی ہے لوگ سنتے روتے اور کچھ تو وہیں توبہ کرتے ریحان کہتا یہ قرآن موجزہ ہے بس دل کو سننے کی نیت چاہیے کچھ دن بعد ریحان نے اپنی ماں کے ہاتھوں میں ہاتھ رکھ کر کہا امی میں نے اپنی زندگی قرآن کا سپرد کر دی اب میرا ہر سانس ہر کام اسی کے لئے ہوگا ماں کی آنکھوں سے آنسو بیر نکلے بیٹا تو نے مجھے جنت کا راستہ دکھا دیا ریحان بولا امی اگر میں واقع ہی بدل گیا ہوں تو یہ سب ایک حیات کی برکت ہے بے شک قرآن مجید میں ہے اللہ کی رحمت سے کبھی نامید نہ ہونا قسط کے احتام میں ریحان کی ڈائری میں لکھا تھا زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ وہ تھا جب میں نے اپنی پہلی سچی توبہ کی اس دن میں پیدا نہیں ہوا میں لوٹ آیا ادایت کا سفر ختم نہیں ہوتا وہ ہر دن ہر آنسو اور ہر ریات میں نیا جنم لیتا ہے اور اب ریحان کا دل روشنی سے بڑھ چکا تھا لیکن اگلا امتحان ابھی باقی ہے